Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI کی speeches کو subscribe کر کے bell icon پر ضرور click کریں. Jazakallah. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نابالغ بچوں کو جو پیسے ملتے ہیں اور جو تحفے ان کو دیے جاتے ہیں ان کا حکم کیا ہے؟ نابالغ بچوں کو جو پیسے ملتے ہیں وہ ان کی ہی ملکیت ہیں جسے انہی کی ضروریات میں صرف کرنا چاہیے. والدین اپنی ضرورت میں استعمال نہیں کر سکتے. بچے کے پاس اگر مال آ جائے تو اس کا نفقہ اسی کے مال میں ہے, لہٰذا اس کی جملہ ضروریات میں خرچ کر دیں. Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI کی speeches کو subscribe کر کے bell icon پر ضرور click کریں. Jazakallah.